خطہ چناب کے باقی حصوں کی طرح قصبہ بھدرہ میں بھی عید کا فیسٹیول مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ عید کی نماز ادا کرنے کے بعد لوگوں نے سنت ابراہیمی ادا کی۔ عید کی نماز سے قبل مرکزی جامع مسجد سے جلوس نکالا گیا۔ عید کی نماز اختتام پذیر ہونے کے بعد واپس جو ہے جلوس عیدگاہ سے نکلا، جو کہ مرکزی جامع مسجد عید مبارک۔ ابھی میں نے اللہ دعا کے لیے کر اس کی شفا کام راج کا دائی ماتا کرنا،
اللہ کے تمام پریشانوں کو دور فرما، اللہ تمام عالم مسلمان کو قربانی کے لیے اس کو قبول فرما، اللہ ہماری قربانی دل کو قبول فرما، اللہ حضرت ابراہیم کو قبول فرما، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے میں ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہم سب کو نیک ہدایت فرما، اللہ ہمارے جو یہاں بھائی بیٹھے ہوئے ہیں جس کے جو نیک حاجات اس میں کامیابی کامرانی عطا فرما، اللہ بھائی چلے جاتے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرما، اللہ جو دین کے راستے میں ہمارے بھائی اللہ شہید ہو کے بلند درجات نصیب فرما، اللہ کے گھر والوں کو سب نے امیر عطا فرما، اللہ جو لہر کے نصارا مسلم ہمارے اوپر ظلم کر رہے ہیں یا تو عالم اسلام میں ناس محفوظ فرما، اللہ کی اللہ ان سے ہم سب کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے مسلمان بھائی چوری میں حسد بغض میں فکر میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ اس سے اللہ اس کو دے دے، اللہ ہمارے بھائی ہمارے دشمن بنے ہوئے ہیں، اللہ یہ تو اللہ تو ہی رحم کر سکتا ہے کرم کر سکتا ہے، تو غفور رحیم ہے، اللہ اس کو نیک ہدایت فرما، اللہ نیک ہدایت فرما، ہو جائے ایمان کے قائم ہو جائے، اللہ اے اللہ تو جہاں بادشاہ کو قبول فرما دے، اپنے بادشاہ کو قبول فرما دے، عید الاضحیٰ کی جو نماز پڑھے اس کو قبول فرما دے، اللہ اتنا کو کہ Thank you.
अगर आपको मेरी ये रिपोर्ट पसंद आई होगी तो इस चैनल को काइंडली सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा कि अच्छे वीडियोस आप तक मेरे इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुँचें।